والصلاة والسلام على رسول الله محمد سيد الأولين مدد يا رسول الله مدد يا مشاهد دست سور مولا شاء الله فهز دعسان شاء محمد نازم حقاني مدد تاريكاتنا الصحبة والخير في الجميع رمضان کا مہینہ یہ پاک مہینہ اس کے ہر ایک دن کی الگ برکت ہے اور آج انشاءاللہ 17 رمضان یہ جنگ بدر کی سالگرہ کا دن ہے ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اہم جنگ میں مبتلا تھے اور انہوں نے ایک اہم جیت حاصل کی جو کہ اللہ عز و جل نے عطا کی یہ اسلام کے لیے ایک بے حد اہم جیت تھی اور مسلمانوں کے لیے یہ طاقت اللہ عز و جل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طرح سے مدد کی امداد دونوں روحانی یعنی باطنی اور جسمانی یعنی ظاہر اور اس نے انہیں یہ ساری مدد ادا کی انہوں نے کافروں کے تکبر کو توڑا کیونکہ یہ ایک جنگ تھی حق اور باطل کے بیچ اور یہ جنگ تھی جو ایک کو دوسرے سے جدا کرتی تھی جو اس کا حصہ تھے انہوں نے ہر طرح کی فضیلت حاصل کی ان کے مقام الگ ہیں باقی صحابہ کے مقابلے ان کے پچھلے گناہ اور آنے والے گناہ سب معاف کر دیے گئے تھے کہا جاتا ہے وہ 313 مبارک صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کو یہ برکت ادا کی گئی یہ قیامت تک چلے گی اور برکت کے طور پر ان کے نام لکھے جائیں گے اور گھروں میں سجائے جائیں گے یہ آج بھی کیا جاتا ہے تو آج ایک خوبصورت اور پاک دن ہے جس دن ایک اہم تحفہ دیا گیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت معجزے دیکھنے کو ملے اس دن فرشتوں نے ان کی مدد کی اللہ عز و جل نے 3000 فرشتے بھیجے وہ کہتا ہے تو وہ بھیجے گئے تھے زیادہ طاقت کے لیے اس جنگ میں انہوں نے مدد کی لیکن اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ جو لڑے صحابہ اکرام کیونکہ 3000 فرشتے نہیں صرف ایک ہی فرشتہ کافی تھا پورے کافروں کے قافلے کو برباد کرنے کے لیے لیکن یہ ایک کڑا امتحان تھا اور ان صحابہ اکرام نے اس امتحان کو پاس کیا اور ہدیے کے طور پر فرشتوں نے ان کی مدد کی اور ان کی طاقت بڑھائی اس لیے اللہ عز و جل نے ان فرشتوں کو بھیجا یہ ایک بڑا سبق تھا اور رہے گا قیامت تک یہ ایک اہم غزوہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا
अल्लाह दोबारा से ऐसी फतह दे इस्लाम को और हमारी ख़राब हालात से हमें बचाए। अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है। ये एक बड़ी ताकत है, इसके सामने कोई नहीं टिक सकता और इसके खिलाफ कोई नहीं आ सकता। मुसलमानों का कमज़ोर ईमान है और वो ये देखते हैं कि हर जगह मुसलमान ख़त्म हो गए हैं, मगर ये भूल जाते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला हमारे साथ है। मुसलमान ये भूल जाते हैं और मायूस हो जाते हैं और गफलत में पड़ जाते हैं, अल्लाह को भूल जाते हैं। नहीं, मायूस ना हो, सबसे कमज़ोर वक्त में और सबसे कमज़ोर सूरत हाल में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह हासिल कराई सिर्फ 313 सहाबियों के साथ। अगर वो 30 भी होते वो तब भी जीत जाते अल्लाह की मर्जी से। इसलिए उम्मत मोहम्मद को मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह का वादा सच्चा है, इस्लाम पूरी दुनिया में फैलेगा और इसका नूर पूरी दुनिया को रोशन करेगा इंशाल्लाह, और ये करीब है इंशाल्लाह।